إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اما بعد فيا ايها الناس الا ان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون انتہائی قابل احترام بزرگو عزیز نوجوان ساتھیو معززات و مکرمات اسلامی ماں اور بہنوں ہر قسم کی حمد و صنعت تعریف و تمجید کی بریائی بڑائی رفت و عظمت اللہ رب العزت کے لیے جو پوری کائنات کا خالق و مالک ہے بے شمار لا تعداد بے حد و حساب درود و سلام پیغمبر آخر و محسن انسانیت محسن کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر رمضان المبارک کا پہلا عشرہ اختتام کی جانب روان دوان ہے یہ جو اللہ رب العزت کی طرف سے سعادت ہمیں میسر ہوئی ہے اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں بتایا کہ پہلی امتوں پر بھی روزے فرض کیے گئے تھے تم پر بھی روزے فرض کیے گئے ہیں اور خاص ہماری امت کے لیے اللہ رب العزت نے یہ ارشاد بھی فرمایا یُید اللّہ ہوکم الیسر والا یعید وکم العسر کہ اللہ رب العزت تمہارے ساتھ آسانی کرنا چاہتا ہے تمہیں مشقت میں نہیں ڈالنا چاہتا تو چنانچہ روزے کی جو حالت پہلی امتوں میں تھی اللہ رب العزت نے اس میں بہت زیادہ تخفیف کر دی مسلمانوں کے لیے پہلی امتوں میں روزے کی جو صورت تھی اسلام کے آغاز میں ایسے ہی تھی کہ آپ نے افطاری کرنی ہے غروب آفتاب کے وقت پھر کھانا پینا ہے آپ کھاتے پیتے رہیں جب تک آپ سو نہیں جاتے جب آپ سو گئے تو بس کھانا پینا بند ہو گیا اس کے بعد پھر کچھ کھانے پینے کی اجازت نہیں اگلی افطاری تک تو اللہ رب العزت نے اس میں بھی رخصت دے دی آپ سو جاؤ نہ سوو طلوع فجر تک اللہ رب العزت نے کھانے پینے کی اجازت رکھی یہ ہمارے لیے آسانی ہے اللہ رب العزت چاہتا تو اسی طرح برقرار رکھتا آج ہم بہت زیادہ مشقت میں پڑتے ہیں. یا تو شہری تک جاگنا پڑتا کھانے پینے کے لیے یا پھر سونے سے پہلے کھانا پینا ختم کر کے ہم سوتے تو اس کے بعد پھر اگلی افطار تک ہمیں صبر کرنا پڑتا اسی طرح پہلے اللہ رب العزت نے یہ پابندی بھی لگائی تھی کہ رات کو جس طرح دن کو روزے میں کھانے پینے سے بھی پرہیز کرنا ہے اور نفسانی خواہشات ازدواجی تعلقات سے بھی پرہیز کرنا ہے اسی طرح رات کو بھی اگرچہ کھانے پینے کی اجازت مل جاتی ہے لیکن اس چیز کی اجازت نہیں لیکن اللہ رب العزت نے اس میں بھی آسانی فرما دی افطاری کے بعد اس چیز کو جائز قرار دیا طلوع فجر تک تو اللہ رب العزت نے بہت آسانیاں فرمائی ہیں روز فرض اسی طرح ہوئے ہیں جس طرح پہلی امتوں پر تھے ان پر بھی روز فرض تھے اور ہم پر بھی لیکن اللہ رب العزت نے ہمارے لیے بہت آسانیاں پیدا فرما دی ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بہت سارے موقعوں پر یہ بات ارشاد فرمائی کہ میں نے یہ کام یہ رخصت اس لیے دی تاکہ میری امت مشقت میں نہ پڑ جائے تو ہمارے ہاں لوگ خود اپنے آپ کو مشقت میں ڈال لیتے ہیں جس سے اسلام نے نکالا ہے جس سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نکالا ہے اس میں خود پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں ضمنً بات آئی ہے کہ اللہ رب العزت تو مشکر سے بچانا چاہتا ہے تو طلوع فجر کا جو وقت ہے اس وقت تک آپ کھا پی سکتے ہیں لیکن آج بعض مسلمانوں نے دس منٹ اپنے آپ کو اور مشقت میں ڈال لیا کہ اللہ رب العزت طلوع فجر تک ہمیں رخصت دی ہے تو ہم دس منٹ پہلے تک اس کو ختم کر دیں گے اور دس منٹ اللہ رب العزت کی رخصت نہیں لیں گے سنانچہ ان کی جو سہری ہے وہ دس منٹ پہلے بند ہو جاتی ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دیے گئے وقت سے اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو تین منٹ تک احتیاط کے نام سے اللہ رب العزت کی اس رخصت کو تین منٹ معطل کرتے ہیں افطاری میں آئیں تو پھر یہی صورتحال ہے کہ جو دس منٹ والے ہیں شہری میں دس منٹ کم کرنے والے وہ افطاری میں دس منٹ اور بڑھا کر اللہ رب العزت کی اس رخصت کو اور ختم کرتے دس منٹ تک معطل رکھتے ہیں اور دوسرے لوگ جنہوں نے سحری تین منٹ پہلے تک بند کر دی تھی وہ افطاری تین منٹ بعد میں شروع کرتے ہیں تو بہرحال ہمیں اللہ رب العزت کی رخصتوں پر عمل کرنا چاہیے اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے مطابق اپنے روزوں کو بسر کرنا چاہیے تو یہ اللہ رب العزت کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں دوبارہ سے رمضان مبارک کی سادت نصیب فرمائی ہیں تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ پہلی روزوں پہلی امت پر بھی روزے فرض تھے تم پر بھی فرض ہیں لعلکم تتقون تاکہ تم متقی بن جاؤ تمہارے اندر تقوی پیدا ہو سکے اللہ رب العزت کا ڈر پیدا ہو سکے تقوی کسے کہتے ہیں تقوی اس جذبے کا نام ہے اس کیفیت کا نام ہے کہ جب آپ اللہ رب العزت سے ڈرتے ہوئے ہر ممنوع کام چھوڑ دیں جو جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے اس سے آپ رک جائیں اور جو جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنے کا حکم دیا ہے اس پر اپنی پوری قوت کے ساتھ عمل پیرا ہو جائے اس جذبے کا نام تقویٰ ہے تو اللہ رب العزت ہمارے اندر یہ جذبہ پیدا کرنا چاہتے تاکہ ہم تیار ہو جائیں ہماری ٹریننگ ہو جائے کہ جیسے ہی اللہ رب العزت کا حکم آئے کسی چیز کو کرنے کا یا چھوڑنے کا ہم فوراً اللہ رب العزت کا حکم مان لیں اور جیسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہم تک پہنچ جائے کسی کام کے کرنے کا یا چھوڑنے کا تو ہم فوراً بغیر سوچے سمجھے اس پر عمل پیرا ہو جائے اللہ رب العزت کا جو تقوی ہے یہ بڑی عظیم نعمت ہے قرآن کریم نے آغاز میں ہی ہمیں یہ بات سمجھا دی کہ یہ جو قرآن کریم ہے اگر اس سے ہم نے ہدایت لینی ہے تو ہمیں تقوی اختیار کرنا پڑے ہمیں متقی بننا پڑے گا حدل المتقین قرآن کریم ساری کائنات کے لیے نازل ہوا ہے تمام لوگوں کے لیے یہ پیغام ہے لیکن اس پیغام سے جو لوگ فائدہ اٹھا سکتے ہیں وہ صرف متقین ہیں جو لوگ تقوی اختیار کرتے ہیں یعنی جن کے اندر یہ جذبہ پیدا ہو چکا ہے کہ ہر چیز کو قربان کر دیا جائے گا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے سامنے اور روزہ اسی جذبے کا نام ہے اسی جذبے کو پیدا کرنے کے لیے فرض کیا گیا ہے یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ مسند احمد وغیرہ کی حدیث ہے فرمایا کہ اسیام و القرآن و یوم القیامہ قیامت کے دن روزہ بھی اللہ کے ہاں بندے کی سفارش کرے گا اور قرآن بھی اللہ کے ہاں بندے کی سفارش کرے گا روزہ اور قرآن دونوں قیامت کے دن اللہ کے ہاں بندے کے سفارش ہی بن جائے اندازہ کریں اس سفارش کی اہمیت کا کہ یہ کوئی انسان سفارش نہیں کر رہا کہ اپنی مرضی سے اللہ رب العزت کے سامنے ایک بات رکھے پھر اللہ رب العزت اس کو قبول کرے یا نہ کرے یہ روزہ ہے جو اللہ رب العزت کا نازل کردہ اور اللہ کا حکم ہے اللہ کی عبادت ہے اور یہ قرآن ہے جو اللہ رب العزت کا کلام ہے یہ اللہ رب العزت کے کہے بغیر سفارش نہیں کریں گے ویسے تو قیامت کے دن انبیاء میں سے اور صلاح میں سے جو لوگ سفارش کریں گے وہ بھی اللہ رب العزت کے حکم کے بغیر سفارش نہیں کر سکیں گے لیکن روزہ اور قرآن یہ تو اللہ رب العزت کے امر ہیں اور اللہ رب العزت کے عمر ہیں اور اللہ رب العزت سے یہ سفارش کر رہے ہیں روزہ بھی سفارش کرے گا کہ اللہ میرے رکھنے والے کو تو جہنم سے آزاد کر تو اسے جنت میں جگہ دے دے اور قرآن بھی سفارش کرے گا کہ اللہ تو میرے پڑھنے والے کو میرے سننے والے کو میرے ساتھ قیام کرنے والے کو جنت میں داخلہ دے دے اور جہنم سے بچا اور روزہ اللہ رب العزت سے جب سفارش کرے گا اسی چیز کا حوالہ دے گا جس چیز کے لیے اللہ رب العزت نے روزے کو فرض کیا ہے یعنی تقوی اللہ رب العزت کے حکموں پر عمل کرنا اور اس کے منع کردہ کاموں سے رک جانا اس کا نام تقوی ہے اور روزہ حوالہ دے گا اس وقت اے اللہ میں نے دن کے وقت اس کو روک دیا تھا کھانے پینے سے بھی اور اپنی خواہشات جنسی پوری کرنے سے بھی اے اللہ میں نے اس کو روک دیا تھا اور یہ واقع رک گیا تھا لہٰذا اے اللہ میری سفارش قبول کر کے اس کو جنت میں جگہ دے دے روزہ کیوں سفارش کرے گا اس لیے کہ اس کے اہداف و مقاصد کو پورا کر دیا گیا اور اگر روزے کے اہداف و مقاصد کو پورا نہیں کیا گیا یعنی تقوی نہیں آیا اللہ رب العزت کی منع کردہ چیزوں سے انسان نہیں رکا تو پھر روزہ اللہ کے ہاں سفارش نہیں کرے گا اب کھانے پینے سے تو اکثر انسان رک جاتے ہیں لیکن دیگر جو نفسانی خواہشات ہیں اکثریت ہماری اللہ ما شاء اللہ سو میں سے شاید کوئی چند ہوں گے جو اپنی نفسانی خواہشات سے روزے کی حالت میں بچتے ہوں ورنہ ہمارے ہاں فہاشی فحاشی اوریانی بہیائی کا اتنا زیادہ رواج پڑ گیا ہے اور اتنا ہماری زندگی میں یہ چیز شامل ہو گئی ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید گناہ تو وہ ایک خاص کام ہے جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کا ایک ایک عزو جو ہے ایک ایک عزف بدکاری میں مبتلا ہو جاتا ہے زنا میں مبتلا ہو جاتا ہے الْعَيْنِ العینظر دیکھنا آنکھ کا زنا ہے جو انسان بے حیائی کو فحاشی کو عریانی کو غیر محرم عورتوں کو دیکھتا ہے اللہ کی منع کردہ چیزوں کو دیکھتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کی آنکھ زنا کر رہی بدکاری میں مبتلا ہے یہ تو عام ہے ہمارے گھروں میں ہمارے معاشرے میں نوجوانوں میں بوڑھوں میں سب میں عام ہے ہمارے سوشل میڈیا کے ذریعے خبروں کے بہانے کھیلوں کے بہانے فیس بک کے بہانے رابطوں کے بہانے اس طرح کی چیزیں روزے کو خراب کر دیتی ہیں جب آپ کے کان اللہ کی منع کردہ چیزوں کو سن رہے ہیں میوزک کو سن رہے ہیں گانے بجانے کو سن رہے ہیں آلات موسیقی کو سن رہے ہیں یا بے حیائی کی باتوں کو زو مانا جملوں کو سن رہے ہیں جو سٹیج ڈراموں یا آرٹ کے نام پہ آج آپ کو پیش کیے جاتے ہیں جو کان ایسی باتوں کو سن رہے ہیں انہوں نے اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانی سے نہیں بچایا انہوں نے اپنے آپ کو شہوات سے نہیں بچایا انہوں نے اپنے آپ کو اللہ رب العزت کے منع کردہ کاموں سے نہیں بچایا ایسے لوگوں کے لیے روزہ کیسے سفارش کرے گا روزہ جھوٹ تو نہیں بول سکتا نا اللہ رب العزت کے سامنے وہ سچ بولے گا انہی لوگوں کی سفارش ہوگی جنہوں نے اپنے آپ کو مکمل طور پر اپنی آنکھوں کو اپنے کانوں کو اپنے دلوں کو اپنے دماغوں کو اپنے ہاتھوں کو اپنے پاؤں کو پورے آزاد کو اللہ رب العزت کی نافرمانی سے بچایا ہوگا یہ مطلب ہے کہ روزہ قیامت کے دن کہے گا کہ اے رب میں نے دن کے وقت اسے کھانے پینے سے بھی روکا اور خواہشات سے بھی روکا اور قرآن کہے گا اے اللہ میں نے راتوں کو اس کو سونے سے روکا سونے سے روکا کیسے سونے سے روک کر کیا ڈرامے دیکھنے میں گیم شو دیکھنے میں یا ہمارے میڈیا پہ جو مختلف قسم کے گندے پروگرام ہیں وہ سہری افطاری کے نام پہ بھی ہوتے ہیں وہاں بھی بے حیائی کی چیزیں ہیں کم از کم غیر محرم عورتیں تو ہیں میوزک ہے درمیان میں جو ایڈز آتی ہیں ان کے اندر بے حیائی ہے تو کیا اس لیے جاگے گا تب روزہ سفارش کرے گا تب قرآن سفارش کرے گا قرآن کہے گا کہ اے اللہ میں نے اس کو رات کو سونے سے روکا اس لیے کہ یہ راتوں کو میرے ساتھ قیام کرتا رہا یا تو مسلح پہ کھڑا ہو کر قرآن پڑھ کر لوگوں کو سناتا رہا یا پھر پیچھے مقتدی بن کر قرآن سنتا رہا یا پھر اکیلا رات کی گھڑیوں میں اٹھ کر مجھے تلاوت کرتا رہا اس لیے اے اللہ آج میں اس کی سفارش کرتا ہوں تو اسے جہنم سے بچا کر جنت میں داخل کر تو اگر ہم واقعی روزے کے اداف و مقاصد حاصل کرنے کے لیے مخلص ہیں تو ہمیں ان ساری چیزوں سے بچنا ہو اپنے روزے کی حفاظت کرنا ہوگی اور پچھلے جمعے میں خطبہ میں میں نے جو عرض کیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العزت کو ایسے شخص کے روزے کی کوئی ضرورت ملم مل یادا قول عزوری والا عمل ابھی فلاحی صلی اللہ حاجت الفی ادا جو شخص گناہ کے کاموں سے اپنے آپ کو روک نہیں سکتا بولنے والے گناہ ہوں یا کرنے والے گناہ ہوں وہ اپنے آپ کو روکتا نہیں ہے اللہ رب العزت کو اس کے بھوکا پیاسا رہنے کی کوئی ضرورت نہیں اللہ کے ہاں اس کی کوئی حیثیت اور کوئی بھکت نہیں یا تو اپنے آپ کو گناہوں سے بھی بچا لے یا پھر بھوکا پہ پیاسا رہنے کا تکلف نہ کرے تو اس لیے روزے کی اہمیت کو سمجھے روزہ بڑا عظیم عمل ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العزت خور فرماتا ہے کہ روزہ جو ہے بندہ میرے لیے رکھتا ہے اخلاص کے ساتھ مجھے راضی کرنے کے لیے تو اس کا عجر بھی میں اپنے لیے رکھ لیتا ہوں کہ میں اس کے ادا کروں گا روزے کا حاجر اللہ رب العزت اپنے شایان شان اپنی حیثیت کے مطابق اللہ رب العزت عطا فرماتا ہے لیکن ساتھ ہی اللہ رب العزت نے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی حدیث میں فرمایا جن تو روزہ تو گناہوں کے لیے ڈھال ہے روزہ تو رکھا ہی اس لیے جاتا ہے کہ انسان گناہوں سے بچنے کی تربیت حاصل کر لے لیکن اگر اس نے اس روزے کو ڈھال نہ بنایا بلکہ روزہ رکھ کے بھی اس ڈھال کی کیا حیثیت ہے اور کیا ضرورت ہے کہ جس کے ہوتے ہوئے بھی تیر تلوار یا گولیاں آپ کے سینے کو چھلنی کرتی رہیں وہ ڈھال تو نہیں ہے وہ تو بوجھ ہے آپ نے تکلف سے اٹھایا ہوا ہے تو روزے کو اللہ رب العزت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ڈھال قرار دیا ہے کہ روزہ واقعی اگر آپ کے لیے ڈھال بن گیا ہے تو سمجھیں کہ آپ روزے کے آداف و مقاصد کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ اللہ کے ہاں اتنی زیادہ قدر و قیمت کا حامل ہے ایک روزہ اللہ کی رضا کے لیے اگر کوئی انسان رکھتا ہے اس کی تمام شرائط اور آداب کو مد نظر رکھ کے ایک روزہ پورا کرتا ہے اللہ رب العزت جہنم سے اس کو ستر سال کی مسافت دور کر دیتے جہنم سے اس کا فاصلہ ستر سال کا ہو جاتا ہے کہ ستر سال سفر کر کے بھی جہنم تک نہیں پہنچ سکتا ایک روزہ اللہ رب العزت کی رضا کے لیے لیکن شرط یہ ہے کہ روزے کے اداف و مقاصد کو سامنے رکھا جائے اپنے آپ کو متقی بنایا جائے گناہوں سے بچنے والا اور اللہ کے احکامات پر عمل کرنے والا بنایا جائے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا اللہ رب العزت نے بھی رمضان اور قرآن کو اکٹھا ذکر کیا بلکہ فرمایا شہر رمضان اللہ فیہ القرآن رمضان تو وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا اِنَّا نہ فِي حفی لت القدر لیلت القدر رمضان میں ہی آتی ہے اور اسی رات میں اللہ رب العزت نے قرآن کو نازل کیا اور اللہ رب العزت نے ساتھ ہی رمضان اور قرآن کا تعلق بیان کر کے فرمایا کہ یہ قرآن جو ہے یہ کیا ہے یہ ہدایت ہے لوگوں کے لیے ہدایت ہے اور ہدایت کے دلائل ہیں اس میں قرآن میں اگر آپ اس کو کھول کے پڑھتے ہیں تو آپ کو سیدھا راستہ نظر آتا ہے الفرقان ہے یہ قرآن حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والا ہے اگر آپ تنگ آ گئے ہیں اختلافات سے آپ کو سمجھ نہیں آتی حق کیا ہے باطل کیا ہے قرآن کریم کھول کر مطالعہ کریں اس کا قرآن آپ کو بتائے گا یہ حق ہے یہ باطل ہے یہ قرآن کریم کی خصوصیت ہے کہ وہ فرقان بھی ہے اور دوسرے مقام پر اللہ رب العزت نے فرمایا انحاظ القرآن یہ دل الطی اقوم یہ قرآن ہی وہ کتاب ہے جو تمہیں سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کرتی ہے ایسا راستہ جس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے جنت میں جانے کے لیے ایسا راستہ جس میں کوئی پریشانی نہیں ہے کوئی اندھیرا نہیں ہے یہ بڑا روشن راستہ ہے اللہ رب العزت کی طرف جانے کا یہ قرآن ہے تو رمضان میں قرآن کو خصوصی طور پر اللہ رب العزت نے ذکر کیا ہے اور نازل کیا ہے تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی قرآن کریم کو اپنا سفارشی بنا اپنا سفارش ہی بنا لیں ایک تو روزے کے ساتھ قرآن ہے کہ راتوں کو قیام کرنا اللہ کے ہاں سفارش کا سبب بن جائے گا اور دوسرا ویسے بھی قرآن کریم کی تلاوت کرنا انسان کے لیے سفارش کا سبب بنے گا قرآن کی سفارش صحیح مسلم کی حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقراء القرآن فعنہ یاتی یوم القیامتی شفیع صابی میری امت کے لوگوں قرآن کو پڑھا کرو کیونکہ قرآن قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کے لیے سفارشی بن کر آئے گا اللہ کے ہاں سفارش کرے گا اپنے پڑھنے والوں کی اور پھر خصوصیت کے ساتھ آپ نے فرمایا زہرہ وین دو روشن صورتیں کثرت سے پڑھا کرو دو روشن صورتیں کثرت سے پڑھا کرو ایک سورہ بکرہ ہے اور ایک سورہ آل عمران ہے ان دو صورتوں کو کثرت سے پڑھا کرو التظام کرو ان کا ہمیشہ ان کی تلاوت کیا کرو کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے دن سائبان بن کر آجائے قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا روزے محشر تمام زمین برابر کر دی جائے گی اور زمین کو بدل دیا جائے اب تو مٹی کی ہے نا تانبے کی بنا دی جائے گی اور سورج کو قریب کر دیا جائے گا اور اس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا کوئی سایہ نہیں ہوگا سوائے اللہ رب العزت کے عرش کے سائے کے اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی یہ دو صورتیں آئیں گی اپنے پڑھنے والوں کے اوپر بان بن جائیں سائے کا سبب بن جائیں گی یا بادل کے ٹکڑوں کی صورت میں آئیں گی اپنے پڑھنے والوں پر سایہ کریں گی ان کے لیے ٹھنڈک کا سامان بن جائیں گی یا پھر ایسے جیسے پرندوں کے جھنڈ ہوتے ہیں غول ہوتے ہیں سورج کے سامنے آ جائیں گی یعنی کہ سائبان بن جائیں گی یہ دو صورتیں قیامت کے دن آپ کے لیے سفارش بھی کریں گی اور آپ کے لیے جہنم کی قیامت کی گرمی سے بچاؤ کا سبب بھی بنیں گی اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورہ بقرہ کی آخری جو آیات ہیں ان کی تلاوت کیا کرو سورہ بقرہ کی تلاوت کیا کرو خصوصاً آخری آیات کی فرمایا سورہ بکرہ میں اللہ رب العزت نے ایسی خصوصیت رکھی ہے جو پڑھتا ہے اس کے لیے برکت کا سبب ہے اور جو سورہ بکرہ پڑھنا چھوڑ دیتا ہے اس کے لیے ندامت اور حسرت کا سبب ہے دنیا میں بھی ناکامی سے ہمکنار ہوگا سورہ بکرہ کو چھوڑنے والا قیامت کے دن بھی ندامت کا احساس ہوگا وہ کہے گا کاش میں سورہ بکرہ کی تلاوت کیا کرتا فرمایا پڑھنے والوں کے لیے برکت ہے چھوڑنے والوں کے لیے حسرت بن جائے گی قیامت کے دن پشیمانی کا سبب بن جائے گی ولا تصطی و اس صورت کو, کو کوئی جادوگر توڑ نہیں سکتا ہے ہر قسم کے جادو اور جادوگر کا توڑ ہے یہ صورت جس گھر میں یہ صورت پڑھی جاتی ہے اس گھر میں جادو اور جنات کا کبھی سایہ نہیں ہو سکتا کبھی غلبہ نہیں ہو سکتا اور ایسا شخص جو سورہ بکرہ پڑھنے کا عادی ہے اور سورہ بکرہ پڑھتا ہے ایسے شخص پر جادو کا اثر نہیں ہوتا یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج مسلمان آملوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں آملوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں فلاں کے پاس چلے گئے فلاں کے پاس چلے گئے ہمارے گھر میں جادو ہو گیا ہے ہماری دکان میں جادو ہو گیا ہے ہماری روزی پہ بندش لگ گئی ہے بچیوں کی شادیاں نہیں ہو رہی جی کسی نے جادو کر دیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جادو کا توڑ بتایا سورہ بکرہ جادو کا توڑ ہے کثرت سے اس کی تلاوت کریں اسی طرح جو آخری دو صورتیں ہیں سورة الفلق اور سورة الناس یہ خاص طور پر اللہ رب العزت نے جادو جنات اور شیاطین سے حفاظت کے لیے نازل کی ان کی تلاوت کریں آیت القرصی کی تلاوت کریں بڑے سے بڑا شیطان بھی آیت القرصی کی طاقت کا مقابلہ نہیں کر سکتا جہاں آیت الکرسی پڑی گئی ہوگی وہاں شیطان وار کرنے میں کامیاب نہیں ہوگا نہیں ہو سکتا مشہور واقعہ آپ نے سنا ہوا ہے جب شیطان پکڑا گیا تھا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں تین دن تیسرے دن اس نے کہا کہ مجھے چھوڑ دیں اور چھوٹنے کی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی تھی تو اس نے کہا کہ میں ایک بات تمہیں بتا دیتا ہوں ایک وظیفہ ایسا بتا دیتا ہوں اگر تم کر لوگے تو پھر میں کیا کوئی بھی شیطان کبھی بھی تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے تمہارا مال نہیں چرا سکے گا تمہارا کوئی نقصان نہیں کر سکے وہ کیا ہے آیت القرصی بتائی آیت القرصی پڑھی جائے جس مال پر جس دکان پر جس گھر پر جس فرد پر پڑھ دی جائے اس فرد کو اللہ رب العزہ اپنی حفاظت میں لے لیتے ہیں اور شیطان کا حملہ اس پر کارگر نہیں ہوتا اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے واقعہ بتایا گیا تو آپ نے فرمایا سادہ کا کا وہ کزوب شیطان جھوٹا ہے لیکن یہ بات اس نے سچی کر دی یہ بات اس نے سچی کر دی ہے کہ اللہ نے وحی کے ذریعے بتا دیا کہ شیطان نے یہ بات سچی کر دی تو اس لیے قرآن کریم کی تلاوت رمضان میں بھی خصوصی تار کر کریں اور رمضان کے علاوہ بھی راتوں کو قیام بھی کریں اور کروائیں اور دن کو بھی کسرت سے قرآن کریم کی تلاوت کریں اور اس طرح ہم انشاءاللہ رمضان مبارک کے جو اہداف و مقاصد ہیں انہیں ہم حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے تقوی ہمارے اندر آ جائے گا اور پھر قرآن کریم ہمارے لئے ہدایت بن جائے گا اور پھر اللہ رب العزت کی مدد اور نسرت ہم ہمیں حاصل ہو جائے گی کیونکہ مائل مطققین اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اس کا جو ساتھ ہے وہ متقین کے ساتھ ہے اس کی حمایت اور نسرت متقین کے ساتھ ہے اللہ رب العزت ہمیں روزے کے اہداف و مقاصد اور قرآن کریم کی تلاوت کثرت سے کرنے کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانان الحمدللہ رب